अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर से खबर में नादिया मिर्ज़ा में खुश आमदीद। और 8 फरवरी को जो इलेक्शन होने जा रहे हैं और जिस तरह से जो हमें हालात लग रहे हैं, करारदाद सेनेट में पेश हुई है, इससे ज़्यादा तो हम आगे बात नहीं कर सकते। लेकिन बहरहाल सुप्रीम कोर्ट में कहा गया है कि इस करारदाद को नल एंड वॉइड यानी उसको मुस्तरद करने की बात करें, लेकिन सुप्रीम कोर्ट इस पर क्या एक्शन लेता है ये आने वाला वक्त बताएगा। इसी तरह जो लेवल प्लेइंग फील्ड का मामला था, जिसमें एक दफ़ा फिर हमने देखा कि PTI भी सुप्रीम कोर्ट गई थी और सुप्रीम कोर्ट ने हिदायत जारी की थी इलेक्शन कमीशन को कि इसके वक्त सुना जाए। और आज इलेक्शन कमीशन ने उस तो ज़राए से खबरें आई थी कि उन्होंने इसको एक्नॉलेज किया है कि हाँ, बहुत सारी जगहों पे जो शिकायतें हैं वो वैलिड है। लेकिन अब जो उन्होंने जवाब दायर किया है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, वो उसमें उन्होंने यही कहा है कि ये शिकायतें वो मुस्तरद करते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। और जो कागजात नामजदगी एक बड़ी तादाद में मुस्तरद हो गए थे, वो हमने देखा कि वो एक बड़ी तादाद में एक दफ़ा फिर एक्सेप्ट भी होते चले गए। अब जहाँ तक सियासी मामलात का ताल्लुक़ है, द इकोनॉमिस्ट के मजमून से हट के फ़िलहाल हम बात कर रहे हैं, क्योंकि वो जो मजमून है जिसमें एक अगेन हम ये कहेंगे कि शायद अगर वो चाय की प्याली में तूफ़ान है, लेकिन बहरहाल इसका इम्पैक्ट क्या होना है इंटरनेशनली, हम अपने प्रोग्राम में आगे चल के ये बात भी करेंगे। क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि द इकोनॉमिस्ट जो है वो एक दफ़ा उसको पोस्ट करने के बाद, ट्वीट करने के बाद वो सुकून से नहीं बैठा, हर आने वाले दिन वो 1 से 2 दफ़ा इसको रीट्वीट कर रहा है। अब इसका इम्पैक्ट क्या होगा इंटरनेशनली, क्योंकि द इकोनॉमिस्ट जैसा जरीदा अगर इस खबर को छाप रहा है और इस मजमून को छाप रहा है, जिसमें पाकिस्तान में ये भी कहा जा रहा है कि जी अब ये एक घोस्ट मजमून है, ये इमरान खान साहब ने नहीं लिखा, बात करेंगे अपने प्रोग्राम में कि क्या ये पॉसिबिलिटी है। और दूसरी तरफ ये कि अब ये भी हो रहा है कि अगर लिखा है तो इसका ज़िम्मेदार कौन है। जो जेल हुकाम है वो ये कहते हैं कि नहीं जी यहाँ से ऐसा नहीं हुआ, तो फिर ये कहाँ से हुआ है। इन चीज़ों के अलावा जो सियासी मामलात हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब लाहौर में है, वहाँ पे वो इलेक्शन अपनी कैंपेन का आगाज़ कर चुके हैं। लेकिन जो PMLN है वो अभी टिकटों के मामले पे ही हमने उनके पार्लिमानी बोर्ड के इजलास दर इजलास देखे, लेकिन उनके अंदर जो मामलात, अंदरूनी मामलात चल रहे हैं वो कोई इतने सादा नहीं है। इस हवाले से भी अपने प्रोग्राम में बात करेंगे आगे चल के जावेद हाशमी साहब से कि आखिर मामलात है क्या। लेकिन चूंकि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने लाहौर में, जब वो लाहौर गए थे, तो PMLN के जो रहनुमा थे उनका ये कहना था कि सिंध में तो देखिए कि क्या हालात है, कराची के देखिए क्या हालात, लाहौर क्या करने आए हैं। उसका जवाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने दिया है। कैसे दिया है जरा देखते हैं। ये कहते हैं कि हम क्यों आए हैं, हम पूछते हैं कि वो क्यों आए थे। वो तो जिया उल हक की वजह से पंजाब पे मुसल्लत हुए, वो जनरल हमीद गुल की वजह से पंजाब पे मुसल्लत हुए, वो कभी जनरल फैज से तो कभी किसी और की वजह से शहर पे मुसल्लत हुए। हमें ना पटवारियों का जरूरत है ना किसी और का जरूरत है, मैं सिर्फ और सिर्फ आपका साथ चाहता हूं। इंशाअल्लाह ताला इस सूबा के हर डिस्ट्रिक्ट में मुफ्त इलाज का इदारा बनाएंगे, ताकि जब यहाँ के बड़े बड़े लोग बीमार हो जाते हैं तो उनको लंदन जाने की जरूरत नहीं होगा। उनके लिए हम यहाँ लाहौर में मुफ्त इलाज के सेहत की सहूलत पहुँचाएंगे। पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ हर सूबे में करना हर पॉलिटिकल पार्टी का ये एक बुनियादी हक है। इसी तरह से जब शहबाज शरीफ साहब सिंध में आए थे तो किसी ने सवाल नहीं किया था कि वो यहाँ पर क्यों आए, तो ये सवाल तो नून लीग का बनता ही नहीं था। लेकिन बहरहाल नून लीग के अलावा जो पीपल्स पार्टी ने अपने मंशूर का ऐलान किया है कि हम ये करेंगे, वो बात भी बिल्कुल दुरुस्त है। लेकिन एक चीज़ जो थोड़ा सा बॉदर कर रही है पॉलिटिकल, हमारे यहाँ जो एलीट है उसका एक डिस्कनेक्शन स्ट्रीट के साथ, और वो हमें वाज़े नज़र आता है कि आप अपने आप को अवामी नुमाइंदे समझते होंगे, कहते होंगे, लेकिन हकीकतन आप नहीं हैं। क्योंकि जब आप उन अवाम की, एक बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का एक क्लिप जो वो लाहौर की गलियों में फिर रहे हैं, ज़रा आप देखिएगा उस क्लिप में कि कारपेट बिछाए हुए हैं। एक आम आवाम जिसके पैर में जूती भी नहीं है, जिसके पैर में चप्पल भी नहीं है, जिसको 2 वक्त का खाना भी नसीब नहीं होता, और फिर अभी भी आपका जो नारा है वो रोटी कपड़ा और मकान का है। लेकिन रोटी कपड़ा और मकान के लिए आपको आवाम के साथ घुलना मिलना चाहिए। तो बिलावल भुट्टो जरदारी को ये कोई समझाए और ये कोई बताए कि ये कोई अच्छा इंप्रेशन नहीं जाता कि जब आप आवाम के पास जा रहे हैं, उनसे घुलने मिलने जा रहे हैं, अपने आप को अवामी लीडर कह रहे हैं, लेकिन जिस सड़क पर और जिस गली में आवाम और लोग और बच्चे नंगे पैर फिरने पे मजबूर होते हैं, वहाँ पे आप कदम रखने के रवादार भी नहीं होते, आपको वहाँ पे कारपेट चाहिए होते हैं। तो ये कोई अच्छा इंप्रेशन नहीं है। और अगेन ये उस तासुर को तक़वियत देता है कि जो एलीट है वो टोटली डिस्कनेक्टेड है इस स्ट्रीट से। उसको क्या पता कि आम लोगों के मसाइल यहाँ पर हैं क्या। जी नाज़रीन, तमाम मामलात पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर रहनुमा हैं PTI के अली मोहम्मद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम अली मोहम्मद खान साहब।
جی وعلیکم السلام. اچھا علی محمد خان صاحب، پہلے تو اس سے پہلے کہ سیاسی معاملات اور دیگر معاملات پہ میں آپ سے بات کروں، یہ انٹرنیٹ سروس جو ہے، ایک دفعہ پھر جب پی ٹی آئی کی فنڈ ریزنگ کا معاملہ ہے اور اس سے پہلے ہم نے ورچوئل جلسے پر بھی دیکھا، یہ انٹرنیٹ سروس کو کیا ہو جاتا ہے؟ مطلب یہ اتنا ڈر ہے، خوف ہے، معاملہ کیا ہے؟ بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد وعلی آل محمد. پاکستان تحریک انصاف ایک ماڈرن جماعت ہے، اور ہم نے اگر آپ نے ہمیں پچھلے 10 12 15 سالوں میں فالو کیا ہے تو آپ نے یہ آبزرو کیا ہوگا کہ بڑی نئی چیزیں ہم پاکستانی پالیٹکس میں لے کے آئے. تو بدلتے حالات کے مطابق ہم نے اپنے آپ کو ڈھالا سوشل میڈیا کی طاقت کو پاکستان کے لیے، اپنی سیاسی جو ہماری پرامن موومنٹ ہے اس کے لیے یوز کیا. یوتھ ونگز کا کانسیپٹ دیا، فنڈ ریزنگ کا اس طرح سے کانسیپٹ دیا کہ ماضی میں لوگ بڑے بڑے انویسٹرز سے اپنے سیاست چلاتے تھے. ہم نے عام کارکن سے چندہ جمع کر کے، جس میں کوئی 100 روپے دیتا ہے، کوئی 1 کروڑ دیتا ہوگا، لیکن ہم نے عام آدمی سے پارٹی چلا کے دکھائی. عام آدمی سے جس طرح ہم نے اسپتال چلا کے دکھایا تھا، عام آدمی سے پارٹی بھی چلا کے دکھائی. تو یہ فنڈ ریزنگ اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ جب ہم پہ سختیاں ہوئی تو ہم نے جب جلسہ نہیں کر پا رہے تھے، وہ جماعت جو پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے، ایک نہیں کئی 100 جلسے ہم نے کیے، تو جب اس پہ پابندی لگی تو ہم نے ورچوئل کر کے دکھا دیا، پورے دنیا میں جلسہ کر کے دکھا دیا. تو اس رات بھی لنک ڈاؤن تھا، اور آج جو فنڈ ریزنگ کر رہے ہیں آج پھر لنک ڈاؤن ہے. تو آپ انویسٹیگیٹ کریں. مجھے بھی بڑی پریشانی تھی کہ یوٹیوب شام سے یوٹیوب بڑا سلو جا رہا ہے، لیکن آپ فکر نہ کریں. آپ ناظرین کو میں کہہ رہا ہوں کہ آپ فکر نہ کریں، یوٹیوب کو جتنا بھی سلو کریں گے، جتنا یہ سلو کریں گے، اتنا فنڈ ریزنگ کا لیول بڑھتا جائے گا انشاءاللہ. اچھا، وہ بڑا ہے نا کہ پریشان نہیں ہونا، لیکن اگر یہ نگراں حکومت جو ہے وہ اس جس کو کہنا چاہیے کہ اچھے ہتھ کنڈوں کا ہی استعمال ہو سکتا ہے، تو پھر تو اگر حالات یہاں تک آ گئے ہیں تو پھر تو صلح ہی رہ جاتی ہے، آخری گنجائش نہیں؟ دیکھیں میرے خیال میں صلح کر لیں تو بہتر ہے، کیونکہ جو آپ جیسی محترم خواتین، پہلے ہمارے معاشرے میں خواتین کو زیادہ اپرچونٹیز نہیں ملتی. پاکستان تحریک انصاف ان جماعتوں میں سے ہے. پیپلز پارٹی نے بھی ویسے اپنے دور میں سپورٹ کیا، بی بی شہید اور اپنے ساتھ خواتین کو بھی لے کے آئیں، لیکن پھر ان کی شہادت کے بعد ان کی جو ٹیم تھی اس میں سے بہت سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ اس طرح پھر نہیں رہ پائیں. لیکن تحریک انصاف نے پھر خواتین کو ہم لے کے آئے. لیکن جس طرح بھی سلیکشن کمپین کے دوران آپ نے دیکھا ہوگا خواتین کینڈیڈیٹس کے ہاتھ سے جو ڈاکیومنٹس چھینے گئے، میں سچ بتائیں دل ہی اس نے توڑ دیا کہ ایک لیول، ایک عزت و احترام کا رشتہ رہتا تھا ہمارے معاشرے میں. پھر آپ نے دیکھا کہ جمشید دستی صاحب ہمیشہ خبروں میں رہتے ہیں، ہمارے لیڈر کے خلاف، عمران خان صاحب کے خلاف بھی ماضی میں سخت بیانات دیے. ابھی ہماری جماعت کے ساتھ انکلائن ہیں، ابھی ہماری جماعت کے حامی ہیں، لیکن انہوں نے جو الزام لگایا ان کی خاتون کے ساتھ جو ہوا، that was ridiculous. I mean, nobody can even imagine کہ اس طرح بھی کوئی ہو سکتا ہے اگر وہ رپورٹس جو ہیں وہ صحیح ہیں. تو اس طرح کی جو واقعات ہوئی ہیں اس نے بہت ایک عجیب سا ماحول بنا دیا ہے اس الیکشن کو. علی محمد صاحب، لیکن علی محمد صاحب دیکھیں نا، ایک طرف تو ہم ویسی میں تو بات کر رہی تھی صلح کر لیں، آپ نے کہا صلح ہی رہ جاتا ہے آپشن، لیکن دوسری طرف حالات دیکھیں نا. ایک طرف آپ کی جو بیرسٹر گوہر صاحب ہیں یا دیگر لیڈرشپ ہے، وہ کہتے ہیں جی ہم تو اینٹی اسٹیبلشمنٹ جماعت نہیں ہیں اور ہم تو چاہتے ہیں کہ ہمارے تعلقات ہو جائے، ہم مذاکرات کے لیے بھی تیار ہیں. لیکن جیل میں بیٹھے ہوئے عمران خان صاحب دا اکانومسٹ کے لیے ایک مضمون لکھ رہے ہیں اور ایک دفعہ پھر توپوں کا تمام جو رخ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب کر رہے ہیں. تو ایسے ماحول میں یہ صلح کا ماحول آپ لوگ بنا رہے ہیں؟ لیکن صلح کا ماحول تو ہے، کیوں نہیں ہے؟ صلح کا ماحول بالکل ہے. ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم کوئی یہ تو نہیں کہہ رہے کہ آپ ہمیں لا کے حکومت میں کوئی بٹھا دے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آزاد شفاف الیکشن، اس پورے جو تحریر ہے اس کا کرکس کیا ہے؟ اگر مجھ سے کوئی 2 سینٹنس میں پوچھے تو اس کا کرکس یہ ہے کہ 9 اپریل کی رات جو ہوا اور 9 مئی کے دن جو ہوا اس کی امپارشل انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. تحریک انصاف کبھی بھی کسی الڑ بازی یا کسی توڑ پھوڑ کی جماعت نہیں رہی. ہم پرامن جماعت ہیں. اس دن احتجاج پرتشدد ہوا. ہمیں لگتا ہے کہ کچھ تو ہمارے اس میں لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے انڈیویجول کچھ کیا، ہماری جماعت کی پالیسی نہیں تھی، لیکن کچھ اس میں شر پسند بھی تھے. اب اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ ایک عدالتی کمیشن وہ کرے اس کا. ہم تو کہتے ہیں جس نے غلط کیا اس کو سزا ملے، کہ پراپر اس کی انویسٹیگیشن ہو. سب یہ کہتے ہیں انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. دوسری چیز یہ ہے، ہم کہتے ہیں کہ آزاد شفاف الیکشن ہو. پوری سمری جو خان صاحب نے آخر میں نکالی ہے وہ یہی ہے کہ آزاد شفاف الیکشن کرائیں، وہی تمام مسائل کا حل ہے. اور ساتھ میں یہ بھی اس کے ساتھ ایک نقطہ اور جوڑ دیتا ہوں
کہ اپنی گرفتاری سے کچھ عرصے پہلے جب رمضان میں زمان پارک میں عمران خان صاحب سے پوچھا گیا، میرے خیال میں سیاست.pk کے کسی بھائی نے شاید پوچھا تھا یا کسی اور چینل کے کسی بھائی نے پوچھا، خان صاحب افطاری کر رہے تھے، زمین پہ بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے جواب دیا. ان سے پوچھا گیا کہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی اس بار خان صاحب اور طریق انصاف جب آئے گی تو بڑا انتقامی جذبے کے ساتھ آئے. خان صاحب نے کہا نہیں، ہم معافی کے جذبے کے ساتھ آئیں گے، ہم کسی سے ذاتی سیاسی انتقام نہیں لیں گے، کسی نے کرپشن کی ہے تو قومی ادارے پوچھیں گے، لیکن ہم ملک کو آگے لے کے جائیں گے. اور انہوں نے پھر فتح مکہ کی مثال دی. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح ایک سب کو لے کے گئے، ذاتی انتقام نہیں لیا. علی محمد صاحب وہ ساری باتیں اپنی جگہ صحیح ہیں. پاکستان کے لیے امن کا ہے، ہماری طرف میسج ہی ملک کو آگے لے جانے کا ہے. زیادتی تو ہمارے ساتھ ہو رہی ہے. نہیں زیادتی ہو رہی ہے، آپ کہہ رہے ہیں، ہم یقین کر رہے ہیں، ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ ہو رہی ہے، مگر میرا پوائنٹ کچھ ڈیفرنٹ تھا. میرا پوائنٹ یہ تھا کہ ایک طرف آپ صلح کے موڈ میں ہیں، ایک طرف کہتے ہیں کہ ہم اینٹی اسٹیبلشمنٹ پارٹی نہیں ہے، لیکن خان صاحب جب مضمون لکھتے ہیں تو وہ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر الزام لگاتے ہیں، نہ صرف پرانی بلکہ ابھی بھی، کہ اسٹیبلشمنٹ ہمیں یہ نہیں کرنے دے رہی، اسٹیبلشمنٹ یہ کری ہے، اسٹیبلشمنٹ نے ہماری حکومت ختم کی. آپ ایک طرف الزام لگا رہے ہیں، دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے ہاتھ میں لا لو. ایسا کیسے چلے گا؟ دیکھیں، ایک تو ذرا آپ معاملے کی جو بیس ہے اس کو پلیز سمجھنے کی کوشش کیجئے. پاکستان تحریک انصاف کبھی بھی کوئی اداروں سے لڑنے والی جماعت یا اینٹی اسٹیبلشمنٹ، ہمارا نیریٹو خان صاحب کا ہمارا کبھی نہیں رہا. خان صاحب نے ہمیشہ انصاف کی بات کی ہے، اور سب سے دیکھیں جس معاشرے میں انصاف قائم ہو جائے اس میں ہر کوئی اپنا اپنا کام کرتا ہے. اس میں فوج اپنا کام کرے گی، بیوروکریسی اپنا کام کرے گی، جوڈیشری اپنا کام کرے گی، ہم اور آپ اپنا کام کریں گے، جرنلسٹ اور سیاستدان. ہمارا اور آپ کا ویسے بھی چولی دامن کا ساتھ ہے سیاستدان اور جرنلسٹ کا. لیکن اگر انصاف نہیں ہوگا تو پھر ملک جو ہے وہ نقصان کی طرف جائے گا. چلے ٹھیک ہے. تو ہم تو کبھی بھی، خان صاحب نے خود کئی بار یہ بات کی اچھا کہ فوج بھی میری ہے، ملک بھی میرا ہے. جو بات وہ کریں وہ صرف یہ ہے کہ 9 مئی کی پراپر انویسٹیگیشن سپریم کورٹ کے نیچے ہو جائے، جوڈیشری کے نیچے ہو جائے. باقی تو اصل دیکھیں، میں ایک بات کرتا ہوں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ساری چیزیں پیچھے رہ جائیں، ملک آگے بڑھے، اس کے لیے 8 فروری اللہ نے ایک ایسا موقع دیا ہے، اللہ نے ایک ایسا نیچرل موقع دیا ہے کہ ہماری ویسے بھی ہماری پاکستانیوں کی طبیعت ہے کہ ہم جذباتی لوگ ہیں. اگر حالات ایسے ہو جائیں آپس میں پھر ہاتھ ملا لیتے ہیں، ملک اپنے خاندان کو آگے بڑھا دیتے ہیں، اپنی قتل مقاتلے معاف کر دیتے ہیں، بہت کچھ کر دیتے ہیں. ہمارے ملک میں تو ایسا ہے. تو اگر 8 فروری کو الیکشن اچھا ہو جاتا ہے، آزاد شفاف ہو جاتا ہے، ہم اگر جیتے ہیں، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، میرے لیڈر نے بھی یقین دلایا ہوا ہے، آن ریکارڈ ہے. میں آپ ابھی میں نے جیو پہ بھی بات کی، آپ کے پروگرام پہ بھی میں بات کر رہا ہوں، میں آپ کو ویڈیو بھجوا سکتا ہوں. بے شک آپ پروگرام کے اینڈ میں چلا دیں یا اگلے پروگرام میں جو بلا کے چلا دیں کہ خان صاحب نے یہ بات زمان پاک میں کی تھی کہ نہیں، کہ اگر ہم حکومت میں آئیں گے تو ہم کوئی انتقام، یہ تو ہمارے خلاف یہ ڈرامہ چلتا ہے تاکہ لوگوں کو ڈرایا جائے کہ پتہ نہیں تحریک انصاف والے آ کے تو ہم کوئی تورا بورا سے تو نہیں آئے، ہم آپ ہی کے بھائی بہن ہیں. بھائی اسی ملک میں آپ کے سامنے ہم نے سیاست کی ہے، بلکہ بہت سے تو آپ کے سامنے جو آپ نے دیکھا بچے آئے تھے تحریک انصاف میں اور اب وہ منسٹر اور پتہ نہیں کیا کیا بن گئے. تو ہم تو اسی ملک کو بہتر کرنے کے لیے آئے. بالکل ٹھیک ہے. علی محمد خان سے ایک بریک لوں گی، بریک کے بعد ذرا واپس آؤں گی. تو 2 چیزیں ہیں. ایک تو امپورٹنٹ جو الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ میں جواب جمع کرایا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ لیول پلینگ جو فیلڈ ہے وہ مکمل، جو الزامات تھے مطلب جو پی ٹی آئی نے الزامات لگائے ہیں وہ انہوں نے یکسر طور پہ مسترد کر دی کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اور وہ جو ایک امپریشن تھا کہ تمام کے تمام لوگوں کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو گئے، ان میں سے اکثریت کے اب ایکسیپٹ بھی ہو گئے جس میں آپ بھی شامل ہیں. تو کیا یہ شکوہ آپ لوگ کا ابھی بھی قائم ہے؟ بریک لیتی ہوں، واپس آتی ہوں، آپ سے جانتی ہوں. جی ناظرین، پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. علی محمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. علی محمد خان صاحب، ایک الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کے تمام الزامات کو مسترد کر دیے اور انہوں نے کہا ہے کہ جی سپریم کورٹ میں جو اپنا جواب انہوں نے دائر کیا، انہوں نے کہا کہ جو توہین عدالت آپ نے کہا تھا کہ پی ٹی آئی نے کہا تھا، تو انہوں نے کہا ہے کہ جو پی ٹی آئی ہے اس کی درخواست پر جرمانہ عائد کرتے ہوئے اب اس کو مسترد کیا جائے. اور حقیقت انہوں نے یہ کہی کہ جن کے کاغذات نامزدگی جو ہے وہ بڑی تعداد میں جو مسترد ہوئے تھے تحریک انصاف کی قومی اسمبلی کے لیے، 843 میں سے 598 کاغذات نامزدگی اب منظور ہو گئے اور 245 کاغذات نامزدگی مسترد کیے گئے. صوبائی اسمبلی کے لیے پی ٹی آئی کے 1777 میں سے 1398 کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے، 379 کاغذات مسترد کر دیے گئے بشمول آپ کے. تو پھر اب کیا جھگڑا ہے؟ اب تو اطمینان ہے؟ کاغذات نامزدگی منظور کہاں سے ہوئے ہیں؟ کیا آروز یعنی الیکشن کمیشن کے نیچے عملے نے کیے ہیں یا ایک آزاد ادارے جوڈیشری نے کیے ہیں ٹرائیبیونلز میں؟ ٹرائیبیونل نے کیے ہیں. تو یہی جواب ہے.
یہی الیکشن کمیشن کے لیے جواب ہے کہ مجھے تو بڑا عجیب لگ رہا ہے. یعنی کہ دیکھیں میں 2 دفعہ تو الیکشن لڑا ہوں, اللہ نے جتایا ہے, پھر تیسری دفعہ میرے حلقے سے اللہ نے عمران خان کو بھی جتایا, میرے لیڈر کو, جو ابھی ضمنی الیکشن ہوئے تھے پچھلے سال. تو میں نے تو ایسے الیکشن کہیں نہیں دیکھے. میرے دادا کے زمانے سے میرے دادا بھی الیکشن لڑے ہیں, اور ہم جب جوان ہو رہے تھے کالج میں تھے تو ہم نے دیکھا, ہم خود پالیٹکس میں نہیں تھے لیکن لوگوں کو دیکھتے تھے. میں نے کبھی ایسا نہیں دیکھا کہ آروز اس طرح سے ریجیکٹ کریں جیسے آپ یعنی کہ کوئی اس طرح کچرے کے ڈرم میں کچرا بھی نہیں پھینکتا. جتنے آنریبل لوگوں کے کاغذات نامزدگی ریجیکٹ کیے گئے, اس پہ کیا جواب ہے سکندر سلطان راجہ صاحب کے ساتھ پسند احترام پوچھ رہا ہوں کہ کیا آروز کو آپ لوگوں نے اس لیے لگایا ہے؟ دیکھیں اگر آروز نے سارا ریجیکٹ کرنا تھا اور جوڈیشری سے پھر انصاف ملنا ہے, دیکھیں اگر آپ کو ساری چیزیں جوڈیشری کے پاس لے کے جانی ہے, ٹرائیبیونلز کیا ہے, ٹرائیبیونل میں جج بیٹھتا ہے. میرا آج جو فیصلہ آیا ہے ہائی کورٹ کے جج جو ٹرائیبیونل میں بیٹھے ان کی طرف سے آیا ہے, میرا کیا الزام تھا؟ یہ الزام تھا کہ آپ نے ٹکٹ جمع نہیں کیا. او خدا کے بندو, ٹکٹ 13 جنوری تک جمع ہو سکتا ہے, اور کسی نے بھی پاکستان میں سکروٹنی سٹیج پہ ٹکٹ جمع نہیں کیا. آج عدالت نے ان کو کہا ٹکٹ تو ابھی جماعتوں کے جاری نہیں ہوئے, پی ٹی آئی کے بھی نہیں ہوئے, پی ایم ایل این کے بھی نہیں ہوئے. دیکھیں تو یہی تو سوال ہے نا. یہی جو نقطہ ہم نے قاضی صاحب کے سامنے رکھا, محترم قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے سامنے, جب عمیر نیازی صاحب پٹیشن لے کے گئے, وہ کیا تھا جو ہائی کورٹ, یہی تھا نا کہ آروز پہ اعتماد نہیں ہے. تو دیکھیں وی آر ونڈیکیٹڈ, سچ ثابت ہو گیا کہ صرف اتنا جاننا کافی تھا. پی ٹی آئی ہے ریجیکٹ, پی ٹی آئی ہے ریجیکٹ, نون ہے ایکسیپٹ, پی ٹی آئی ہے ریجیکٹ, پیپل پارٹی ایکسیپٹ. واٹ از دس؟ یہ انصاف ہے؟ تو یہ اب اس میں ویسے ٹیکس کریج, ہمت چاہیے, یہ والا کانفیڈنس چاہیے جو الیکشن کمیشن اب جاری ہے نا, یہ والا کانفیڈنس سب کو چاہیے کہ آپ جو ہے, اب میں کوئی ایسا لفظ کروں گا پھر مجھے بھی کوئی پتہ نہیں توہین کا نوٹس دے دیں گے, توہین الیکشن کمیشن لگ جائے گا. میں نہیں وہ کرنا چاہتا. میں صرف یہ بصد احترام عرض کر رہا ہوں کہ حضور والا یہ آروز کو پوچھیں کہ آروز نے ٹرائیبیونلز کا اور ہائی کورٹوں کا کام کیوں 10 گنا بڑھایا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا, دیکھیے ہونا یہ چاہیے تھا کہ اگر کسی کا جینوئن عذر ہوتا, جنرل کوئی کسی نے ایسٹ چھپایا ہے, کسی کو سزا ہوئی ہے اور وہ سزا اس نے چھپائی ہے, یہ وہ چیزیں ہیں جس پہ آپ ریجیکٹ کر سکتے ہیں. وہ چیزیں اگر ٹرائیبیونل میں جاتی تو عزت رہ جاتی آروز کی. آروز نے تو جناب وہ دم مچایا. اور ایک سوال یہاں پہ یہ بھی ہے کہ اگر سارا انصاف جوڈیشری نے کرنا ہے تو ججز قانون اور آئین کے پابند ہیں, اور قانون اور آئین پہ وہ اوتھ لیتے ہیں. یہ بیوروکریسی والے کس چیز پہ اوتھ لیتے ہیں؟ میں خود بیوروکریسی سے بڑا نزدیک تعلق رہا ہے, میرے والد صاحب بیوروکریٹ تھے. ٹھیک ہے آپ کی ریزرویشنز ہیں, لیکن بہرحال اور میں خود ایز اے منسٹر ان کو ڈیل کرتا رہا ہوں. اسٹیبلشمنٹ ڈویژن, کیبنٹ ڈویژن میں ڈیل کرتا رہا تھا, میرے پاس تھی. ان سے میرا سوال ہے کہ کیا آپ پریشر نہیں لے سکتے؟ آپ نے سارے جو ہے جو ڈاکیومنٹس جو ہے غلط فیصلے کیے ہیں, اکثریت میں تحریک انصاف کی ٹاپ لیڈرشپ کو گھر بھیجا ہے. کیوں بھیجا ہے؟ کیوں ایسے غلط فیصلے کیے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں الیکشن کمیشن کے لیے بھی انہوں نے پریشانی اور پشیمانی ڈھونڈی ہے ان آر او صاحبان نے. اچھا مجھے یہ بتائیں علی محمد خان صاحب, ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ہے علی محمد خان صاحب, اب بلہ فی الحال تو آپ کے پاس نہیں ہے, کیا اسٹریٹجی ہے؟ آئی مین کہ اگر بلہ نہیں ہوگا تو کسی کوئی اور نشان مل جائے گا اپنے جو, میں حیران ہوں. آمین یہ آپ کو حیران کر دیتے ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں نا کہ میں اتنے سے زیادہ حیران نہیں ہو سکتا, کل یہ کچھ ایسا کر دیتے ہیں کہ آپ کو اور حیران کر دیتے ہیں. مجھے یہ بتائیں یہ لوگ یہ لکڑی کے بلے کے ساتھ ہیں یا جیتے جاگتے عمران خان کے ساتھ ہیں؟ نہیں میرا صرف پوائنٹ یہ ہے کہ کیا آپ کو نہیں کوئی نہ کوئی تو اہمیت ہوگی نا, تو کبھی آپ عدالتوں کے پشاور ہائی کورٹ جا رہے ہیں, پھر آپ سپریم ہائی کورٹ جانے کی بات کر رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں دیکھیں اہمیت تو ہے نا, تبھی تو ہمارے بلے کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ لوگ بلے کے ساتھ اس لیے ہیں کہ بلہ عمران خان کا انتخابی نشان ہے, تحریک انصاف کا. کل کو ہمارا نشان اگر دوبارہ چراغ ہو جائے گا, لوگ پھر ہمارے ساتھ وہ چراغ کو ووٹ کریں گے. لیکن میں تو سمپل سا بڑا معصومانہ سوال کرتا ہوں کہ یہ بلہ ہے, بلہ معصوم سا بلہ, یہ بلہ نہیں ہے جس سے لوگ اتنا ڈر رہے ہیں. اگر لوگوں نے ووٹ کرنا ہے وہ چراغ کو بھی کریں گے, وہ مور کو بھی کریں گے, وہ اوقات کو بھی کریں گے, اگر پیچھے عمران خان کا تحریک انصاف کا ہاتھ ہوگا. تو یہ کیسے ہو سکتا؟ لیکن یہ ہے کہ اس وقت بلے پہ اٹیک کرنا ایک سیاسی جماعت کو ریس سے آؤٹ کرنے کی ان کی بساط میں کوشش ہے کہ اگر بلہ نہ رہے تو شاید پھر پاکستانی قوم کو اندازہ نہیں ہوگا کہ ان کو کس کو ووٹ کرنا ہے. ووٹ وہ پھر بھی ہمیں کریں گے لیکن تکلیف میں ضرور پڑیں گے, کنفیوژن ہوگی. یہی کنفیوژن یہ کریٹ کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر جیسے سے آج مشاہد حسن سعید صاحب نے ایک انٹرویو دیا, ان کا مدر آف آل ڈیلز, اور یہ حالات بہتر ہو بھی جائیں گے, جو اسٹریٹ اور ایلیٹ کا فرق ہے اس کو ختم کرنا ہوگا, کہ عمران خان صاحب ابھی جیل میں ہیں. بحیثیت ترجمان پی ٹی آئی میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ کیا کوئی ڈیلز, کوئی رابطے, کوئی گفت و شنید, کوئی آفرز عمران خان صاحب کو جیل میں ہو رہی ہیں, کوئی ڈیل کی باتیں, یا
معاملات بہتری کی طرف لے جانے کی کوشش؟ دیکھیں خان صاحب، آپ کو پتہ ہے اگر وہ ڈیل کرنے والے آدمی ہوتے تو 150 دن کے اندر انہوں نے کوئی جیل کے اندر تیل تو نہیں نکال رہے نا. وہ جیل میں اس لیے بیٹھے ہیں کہ وہ کوئی ڈیل نہیں کرنا چاہتے. ان کی ڈیل صرف سمپل ہے، آزاد شفاف الیکشن کریں، عوام کو فیصلہ کرنے دیں. باقی غلط کیسز خان تو صاحب بیرسٹر گوہر صاحب اسٹیبلشمنٹ سے کیا مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، کیا رابطے رکھنا چاہتے ہیں، کیا بات کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیے بیرسٹر صاحب ہماری جماعت کے چیئرمین ہیں اور ملک کی سب سے بڑی جماعت جو ہے وہ لازماً سب سے اس کی کوئی نہ کوئی رابطہ تو ہوگا، لیکن رابطہ ضروری تو نہیں ہے کہ ڈیل کے لیے ہو. رابطہ اسی لیے ہوتا ہے کہ حالات جو ہے وہ نارمل رہیں، سیکورٹی کنڈیشن بہتر رہے، صاف شفاف الیکشن ہو. ایک ایسی جماعت جس کا بھی ملک میں حکومت تھی، پنجاب میں حکومت تھی، پختونخوا میں تھی، گلگت بلتستان میں تھی، کشمیر میں تھی، بلوچستان میں ہماری کولیشن گورنمنٹ تھی، چیئرمین سینٹ ہم نے پاس کروایا مرکز میں، اور صرف سندھ میں ہماری حکومت نہیں تھی، وہاں بھی اپوزیشن لیڈر ہمارا. تو اتنی بڑی اگر جماعت ہے اس سے آپ کو بات تو کرنی پڑے گی. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ ان سے بات ہی نہ کریں؟ اور بات کس نقطے پہ ہے؟ بات اس نقطے پہ ہے آزاد شفاف الیکشن ہو. باقی ہم سب بھائی ہیں، یہ فوج ہماری ہے، یہ ادارے ہمارے ہیں. کوئی یہ نہ کہے کہ جناب ہم کسی کے خلاف ہیں، ہم صرف غلط کام کے خلاف ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ علی محمد خان صاحب، آپ کے ٹائم تھا. اور بریک لیتی ہوں، بریک سے واپس آتی ہوں. حقیقت یہ ہے کہ کسی بھی جماعت کی ابھی تک ٹکٹس ایشو نہیں ہو سکے، لسٹ جاری نہیں ہو سکی بشمول PMLN، اور ان کو کہا ہی جا رہا ہے کہ بڑی مشکلات کا سامنا ہے، بڑی پریشانی کا سامنا ہے. اصل میں حقائق کیا ہیں؟ مختصر سا بریک، واپس آتے ہیں. جاوید ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے، ان سے پوچھیں گے. جی ناظرین، پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور کچھ سیاستدان ایسے ہوتے ہیں جن کے ساتھ ایک تاریخ رقم ہوتی ہے. انہی میں سے ایک مخدوم جاوید ہاشمی صاحب ہیں، جن کو ایک باغی بھی کہتے ہیں. وہ خود بھی اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہاں میں باغی ہوں. السلام علیکم مخدوم جاوید ہاشمی صاحب. جی تھینک یو نادیہ. تھینک یو سر، تھینک یو فار یور ٹائم. جاوید ہاشمی صاحب، معاملات جو ہیں وہ کس سمت آپ کو جاتے سیاست کے دکھائی دے رہے ہیں؟ پہلے ذرا میں نون لیگ کے حوالے سے اور آپ کے حوالے سے بات کر لوں. کیا وجہ ہے کہ آپ نہیں چاہتے کہ ایک دفعہ پھر آپ کو نون لیگ کا ٹکٹ ملے، یا آپ نون لیگ کے ٹکٹ سے الیکشن کانٹیسٹ کریں، اور اس سے زیادہ آپ ترجیح یہ دیتے ہیں کہ آپ انڈیپینڈنٹ الیکشن کانٹیسٹ کریں؟ ریزن کیا ہے سر؟ نا امیدی ہے؟ نہیں، نا امید تو نہیں، لیکن مسلم لیگ کے اپنے حالات بھی کوئی اتنے خوبصورت نہیں ہیں جس پر کوئی فخر کیا جا سکے. اور میری یہ وجہ نہیں ہے، ورنہ تو مسلم لیگ کے حالات اس وقت تمام پارٹیوں سے زیادہ خراب ہیں. اور وہ ہر ضلع کے اندر لوگ جو ہیں بغاوت کے لیے کمر ہمت باندھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. جو ہی ان ٹکٹوں کا اعلان ہوگا تو یہ تقریباً آدھی مسلم لیگ جو ہے وہ دوسری مسلم لیگ سے انتخاب میں پنجہ آزما ہو چکی ہوگی. لگتا ہے کہ یہ کچھ میاں صاحب کے ہاتھ میں بھی، کنٹرول میں بھی نہیں رہے گی مسلم لیگ کی کمانڈ. ورکر لیول سے میں تو میری خواہش ہے اور دعا ہے کہ اللہ کرے مسلم لیگ طاقتور جماعت بن کے ابھرے. اور یہ تو پاکستان کی ماں ہے. اور پھر میں ویسے بھی پولیٹیکل پارٹیز کا اپنے آپ کو وکیل کہتا ہوں، ساری زندگی کہتا رہوں. ہر پارٹی کو طاقتور بننا چاہیے، تب جا کے جمہوریت آئے گی. لیکن مسلم لیگ میں بدقسمتی سے وہ اس کو ریئلائز شاید کر جائیں گے چند ہفتوں کے بعد، کیونکہ مسلم لیگ کے جو اس کی تنظیم تھی وہ طریقہ کار یہی تھا کہ وہ ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا. اچھا کر رہے ہیں. ہاں جاوید ہاشمی صاحب، لیکن کیا وجہ ہے؟ مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں، اور یہ صرف آپ نہیں کہہ رہے ہیں، ایک دو لوگ اوروں سے بھی سنا کہ جی جو مسلم لیگ نون کے جو معاملات ہیں، خاص طور پہ جو ٹکٹ کے دینے کے معاملات ہیں یا دیگر کچھ، وہ آپ کا بھی کہنا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کے ہاتھ سے میں نہیں ہے. تو پھر کس کے ہاتھ میں؟ میں تو
कोई इधर उधर की बात नहीं कर रहा। जो ढांचा है मुस्लिम लीग का, बदकिस्मती से वो वक्त लगा है, लेकिन उसमें ये वक्त आना था। उनमें नवाज शरीफ को जो वो हैसियत थी, अभी तक ज़ाहिरी तौर पर तो वो हैसियत है उनके पास, लेकिन उनको अपने फैसलों का ऊपर पार्टी के अंदर जिनमें गोलियाँ हो रही हैं, और आपके सामने है कि आज तक वो टिकटों का फैसला नहीं कर सकते। अब यही सिर्फ जनूबी पंजाब को देखें, हर सीट पे उन्होंने फैसला नहीं किया, और फिर नीचे आ जाती हैं सूबाई सीटें। कोई एक सीट तो हो जिससे वो ऐलान कर चुके हों कि ये हमारा फैसला है। वो देर भी इसीलिए हो रही है फैसला करने में कि वहाँ पे दो दो तीन तीन ग्रुप खड़े हो गए हैं। इसमें मैं कहूँ कि नवाज शरीफ का कसूर है, मैं ये नहीं कह रहा, या वो किसी के कहने पे कह रहे हैं, ये भी मैं नहीं कह रहा। मेरी बात को पूरी तरह उतना ही लिया कीजिए, मैं इशारों में बात नहीं करता। मैं कहता हूँ पार्टी के अंदर जो मौके थे कि उसको जो जमहूरी अंदाज से चलाया जाता, वो वैसे नहीं चली, और उसकी वजह से हालांकि नवाज शरीफ ने काफ़ी जिद्दोजहद की, वो एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ भी जंग तवील उन्हीं की है। लेकिन मैं अर्ज कर रहा हूँ कि पार्टी का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके अंदर इतनी खामियां हैं कि वो आगे अब बढ़ नहीं सकती। और वो जो मुझे आप कह रहे थे बागी, मैं तो बागी नहीं कहलाता, वो चूँकि मुझे एस्टेब्लिशमेंट ने वह मुकदमा यही चलाया था कि तुमने बगावत की है, और तो उसी में मुझे 23 साल सजा उन्होंने दे दी थी, और वो जेल के अंदर ही ट्रायल हुआ था। तो मैं ये कह रहा हूँ कि वो पूरी पार्टी जो बगावत कर रही है, फिर वो क्यों कर रही है, इसका जवाब मेरे पास नहीं है, शायद मियां नवाज शरीफ साहब के पास होगा। अच्छा ठीक है, इसका जवाब आपके पास नहीं है। खुद आपने कहा कि आप इशारतन बात नहीं करते, खुलकर बात करते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो फिर तो हमें ये देखना पड़ेगा कि आखिर फिर फैसला साजी का इख्तियार फिर किसके पास है, और अगर नवाज शरीफ साहब के पास नहीं है। लेकिन बहरहाल कुछ लोगों का कहना ये भी है कि जो लिस्ट है टिकट होल्डर्स की, वो कहीं से बनकर आई है, या नवाज शरीफ साहब का अगर इख्तियार नहीं है तो फिर किसका है। लेकिन वही आपकी बात कि जब चीज़ों में मज़ीद क्लैरिटी होगी तो फिर शायद अनफोल्ड हो, तो फिर मज़ीद वाज़ेह हो। सर, इलेक्शंस मुलतवी होने के हवाले से सेनेट में करारदाद पेश की गई, और आप जानते हैं कि किसने पेश की, बाप पार्टी के दिलावर जो एक मेंबर है। अब खुलकर तो पीपल्स पार्टी ने भी मुखालफत की, पीटीआई तो चाह रही है, लेकिन नवाज शरीफ साहब का, शहबाज शरीफ साहब का, मरियम नवाज़ का कोई हमें खुलकर एक वाज़ेह पैगाम इस हवाले से नहीं आया। क्या हम ये कंसीडर करें, मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने एक ट्वीट की काफ़ी घंटे बाद, क्या हम ये समझें कि इस वक्त जो है इलेक्शन से फरार इख्तियार करने के मूड में है नून लीग, उसको सूट नहीं करते 8 फरवरी के इलेक्शन? नादिया, मैं तो एक खोल के बता देता हूँ, ये तमाम पार्टियां जो हैं अपने हालात की वजह से, तमाम एक नहीं, ज़ाहिर तो ये मुतालबा करते हैं कि 8 फरवरी को इलेक्शन हो, अंदर से कोई भी तैयार नहीं है। तैयारी ना होने की वजह से उसको पोस्टपोन भी करना चाहते हैं, लेकिन मानेंगे नहीं। बात ये है कि ये वो कहते हैं इक़्तिदार का हमें दे दिया जाए, सिंहासन पे हमें बिठा दिया जाए तो कल करा लिए जाए। क्या 8 फरवरी भी ना कराएं, अभी करा लें? ये मुतालबात करते रहेंगे। इनके अंदर जो इनका सियासी ढांचा है पार्टियों का, उसके अंदर सख्त नहीं रह गई कि वो इंतखाबात का सामना करें। सारी जो एक है अपनी पीटीआई, उसकी चूँकि सारी क़यादत कुछ जेल में है, कुछ बाहर है, वो भी तलपट हो चुकी है, वो भी कोई खुश नहीं है कि इन हालात में इलेक्शन हो, अजहार नहीं कर रहे। मैं पूरी कौम को भी बता रहा हूँ, जो एस्टेब्लिशमेंट है उसकी तो अपनी अज़ाइम होती हैं, उन अज़ाइम की वजह से वो लाजमन उन्होंने मौका मिलेगा तो इलेक्शन को पोस्टपोन करेंगे 1 साल के लिए।
2 سال کے لیے 10 سال کے لیے وہ کرتے ہیں, ان کو سوٹ وہی کرتا ہے. لیکن جو پولیٹیکل پارٹیاں ہیں ان کا قصور یہ ہے کہ انہوں نے اپنا ڈھانچہ پارٹیوں کا اتنا اسٹرانگ نہیں رکھا کہ یہ مل کے بیٹھ کے ایک فیصلہ کریں اور اس کو پارٹیاں اس پر عمل کریں. یہ بھی انتخابات نہیں چاہتے. ہاں اگر یہ انتخابات چاہتے ہوں تو یہ سارے اکٹھے ہو کے پہلی بات تو یہ کریں کہ سارے میاں نواز شریف اگر جمہوریت چاہتے ہیں تو وہ مطالبہ کریں کہ عمران خان کو رہا کرو, اور جو باقی اس کی پارٹی ہیں جو زیادتیاں کر رہے ہیں وہ چھوڑ دیں. اس کو جب کہتے ہیں یہ لیول فیلڈنگ جو فیلڈ ہے وہ کیسے کہتے ہیں, پلے گراؤنڈ ہی نہیں ہے, پلے گراؤنڈ ہی نہیں ہے. کس پہ کھیلیں گے, کون کھیلے گا؟ یہاں تو یہ ہے جس کا داؤ لگ جائے وہی چیمپئن ہے. پہلے پلے گراؤنڈ تو یہ لے کے آئیں, اس میں ہر ایک کو کھیلنے کے مواقع کی بات بھی کر لیں گے. تو اس میں یہ اپنے لیول کا اپنا پلے گراؤنڈ کو لینے کے لیے ساری جماعتوں کو اکٹھا ہونا ہوگا. یہ نہ چاہیں گے, یہ ایک دوسرے کو آنکھیں دکھائیں, ایک دوسرے کو قتل کرنا چاہیں تو یہ اس کا مطلب ہوگا یہ جمہوریت کو قتل کر رہی ہیں ہماری پارٹیاں. اگر جمہوریت کو بچانا ہے تو یہ آگے بڑھ کے کہیں کہ عمران خان کو رہا کرو. اور باقی 9 مئی ہے وہ تو جس کے اوپر کیسز ہیں وہ سامنا کرے بے شک, لیکن الیکشن ہو رہا ہے اور ایک سب سے بڑی پارٹی جو ہے وہ موجود ہی نہیں ہے, تو پھر کیا ہوگا؟ اس کے رزلٹ جو ہیں وہ پاکستان کو کیا فائدہ پہنچائیں گے؟ سر لیکن جس طرح سے بات بارہا نون لیگ کی جانب کی طرف سے ہوتی ہے کہ جی 9 مئی کے ذمہ دار ہیں, اس پارٹی پہ تو بین ہونا چاہیے, اور آپ کو یاد ہے کہ کہا یہ بھی چاہتا ہے کہ یہ تو ڈیل کا حصہ ہے جو نواز شریف صاحب واپس آئیں, کہ وہی حالات ہوں جو 2018 میں ہوئے تھے کہ نواز شریف صاحب نااہل ہوں, وہ جیل میں ہوں, پارٹی کو اجازت نہیں دی جائے. ان کی تو پوری سیاست کا دار و مدار یہی ہے کہ وہ مریم نواز کہتی تھی کہ ترازو کے دونوں پلڑے برابر ہوں گے, تو یعنی جو حالات پہلے نواز شریف صاحب کے ساتھ تھے وہی حالات اب ہوں گے, تو پھر الیکشنز ہوں. تو یہ مطالبہ کیوں کر نون لیگ کی طرف سے سامنے آ سکتا ہے؟ دیکھیں یہ میں کہہ رہا ہوں نا کہ یہ سیاسی پارٹیاں میچور نہیں ہوئی. اگر ہو چکی ہوتی تو وہ کہتے ہمیں حکومت نہیں ملی تھی, عمران خان کو بٹھا دیا تھا تو وہ بھی نہیں چل سکا. اس لیے اس کا علاج بھی یہی ہے کہ سارے مطالبہ کریں کہ ہمیں برابر کے مواقع دے دیں, ہم لڑنے کے لیے تیار ہیں, ورنہ ہمیں آپس میں مت لڑائیں. بات تو یہ ہے, یہ کہتے نہیں جی اس کے پاس جو آپ نے مواقع دیے تھے وہ ہم اسے بھی بڑھ کے لیں گے. تو یہ تو ہر ایک کا, ہر سیاسی جماعت کا اپنا دکھڑا ہے. مولانا فضل الرحمان کا دیکھو ان کی جان پہ 4 حملے ہو رہے ہیں, کوئی مذاق وہ بھی نہیں ہے, لیکن وہ اپنے دکھڑوں کو سامنے رکھ کے کہیں الیکشن بھی نہ ہو. مسلم لیگ کہے کہ ہمیں اقتدار سے نکال کے یہ کیا گیا ہے, اس لیے آپ ہمیں اسی مقام پہ پکڑ کے بٹھاؤ وزیر اعظم. پیپل پارٹی کہے کہ ہمیں بھٹو کا دور واپس اس کے مواقع بڑھاؤ, پھر ہم آئیں گے. پھر تو اس کا مطلب ہے ان میں سے کوئی آدمی جمہوریت سے مخلص نہیں ہے, ملک سے مخلص نہیں ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ ان کو اپنے آپ کو وہ برابر لیول پہ خود تو لائیں, پھر کسی سے مطالبہ کریں, پھر وہ پلے گراؤنڈ تو لے کے آئیں. ٹھیک ہے, آپ کی بات بالکل درست ہے. سر میں تھوڑا سا آگے بڑھنا چاہتی ہوں کہ ابھی دی اکانومسٹ میں عمران خان صاحب نے ایک مضمون لکھا, وہ چھپا بھی اور اس پہ بڑا شور ہنگامہ بھی ہوا کہ جیل سے کیسے لکھ دیا, گوسٹ ہے, خود نہیں لکھا وغیرہ وغیرہ. لیکن ایک طرف کہا یہ جاتا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے اس کی مقبولیت تو ہے, قبولیت نہیں ہے. اور پھر پی ٹی آئی کی طرف سے یہ بھی آتا ہے کہ جی ہم اسٹیبلشمنٹ سے اچھے روابط بھی چاہتے ہیں, لیکن ساتھ ہی اس قسم کا مضمون آ جانا جس میں سارا کے سارا ملبہ ایک دفعہ پھر انہوں نے اسٹیبلشمنٹ پہ گرا دیا, یہ کتنا بڑا نقصان اور ڈیمیج ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کے لیے اور خود عمران خان صاحب کے لیے؟ دیکھیے جو اکانومسٹ کا مضمون ہے وہ میں نے پڑھا ہے, میں اس کے ایک لفظ سے متفق ہوں. یہ ایسی باتیں کرتے ہیں ہم. بات یہ ہے کہ یہ اب کہتے ہیں جی وہ مضمون چھپ کیسے گیا, جیل میں لکھا کیسے گیا. اور بھائی میں جیل کا رہنے والا ہوں,
मुझसे पूछो तो मैं एक दो मजमूनों की बात करें। दुनिया की सबसे बड़ी किताबें जेलों में लिखी जाती हैं और फिर वो एक्सपोर्ट कर दी जाती हैं। नेल्सन मंडेला की किताब पूरी पढ़े जेल में लिखी, फिर वो बाहर एक्सपोर्ट करते थे। हमारी किताबें, हाँ मैं बागी हूँ, बाहर लिखी गई, मैंने डिक्टेट कराता रहा हूँ। मैं तो इससे आगे जाऊंगा कि ये एक बात समझें कि जो कैदी आप सियासी भेजते हैं जेल में, जेल के लोग उनके लिए सर बिछाते हैं और उनको देख के खुश होते हैं, उनको हर सहूलत फराहम करते हैं। ये कहते हैं कि इमरान खान कैसे लेकर आओगा, कैसे भेजा होगा। और भाई एक दो चीजें उनको नहीं बेहतर मिलती, एक खाना और एक रहने की जगह। वो जेल है, वो आपको जेल है, सर्दी भी लगेगी, गर्मी भी लगेगी, लेकिन बाकी जो सहूलतें हर कैदी को, सियासतदान को वहाँ के लोग जो देते हैं, क्योंकि जेल एक अलग दुनिया है, वो इतने फायदे पहुंचाते हैं। मैंने 1918 में सॉरी इससे पिछला इलेक्शन जो था 2008 वाला, वो मैंने जेल से बैठ के रोजाना 8 जलसों से खिताब करता था। कोई मुझे सहूलत नहीं पहुंचा रहा होता था। जेल का माहौल ऐसा है कि वो आपको सहूलतें ये देने पे मजबूर हो जाते हैं, कैदी आपके साथ खड़े हो जाते हैं, आपको हर चीज बरामद कर देते हैं। तो ये तो कोई ऐसी बात नहीं है कि इमरान का लिख कैसे दिया, वहां कैसे चला गया। भाई ये देखो, हकीकत है वही मजमून, ये इस तरफ आओ, उसको डिस्कस करो, उसका तलाश करो। ये एस्टैब्लिशमेंट के साथ ताल्लुक़ात को मजीद खराब नहीं करेगा इमरान खान साहब के? भाई मैं तो आपसे ताल्लुकात तो ठीक यही हो सकते हैं कि वो सरेंडर कर दे, और उसकी ताकत भी यही है कि उसने सरेंडर नहीं किया। इसलिए आज आप जिस जगह पे जाएं, इमरान खान को लोग अप्रिशिएट भी कर रहे हैं, उसकी गलतियों को देख ही नहीं रहे। मुझे मौका मिले, मेरा तो आइडियल नहीं है ना इमरान खान, लेकिन पाकिस्तान के हर आदमी का वो आइडियल बन चुका है। फिर अगर बन चुका है तो फिर उसको आने दो, एस्टेब्लिशमेंट को खत्म वही कर सकता है जो उनके गलत इक़दाम हैं, वो तो कौम ये सोचती है, और कौम सोच रही है, तो इसमें मेरा क्या कसूर है? वो इमरान के अलावा और बात सुनना नहीं चाहते। ठीक है, आप कहते हैं उसकी ये खामी, वो खामी, वो कहते नहीं इमरान। ओके ठीक है, थैंक यू वेरी मच जावेद आजमी साहब आपके टाइम का। और मुख्तसर ये कि जो द इकोनॉमिस्ट में जो मजमून खान साहब का छपा है, जिसमें इतनी लहदा हो रही है कि जी हम उनको ख़त भी लिखेंगे और हम उन पर अफसोस करेंगे, हम उन पर कोई सू नहीं करेंगे, लेकिन हम उन पर अफसोस करेंगे। तो आपका अफसोस, लेकिन दूसरी तरफ जावेद आजमी साहब कहते हैं कि मैं खुद जब जेल में था तो मैंने बहुत लिखा है, मैंने किताब लिखी है, ये सब कुछ है और ये बड़ी कॉमन प्रैक्टिस है, बट इसका इम्पैक्ट क्या होगा, इंटरनेशनली क्या होगा? हम ये देख रहे हैं कि जो द इकोनॉमिस्ट है, उसने जब वो मजमून छापा, उसके बाद उसकी ट्वीट की, और हर आने वाले दिन वो कम से कम 2 दफ़ा उसको रीट्वीट भी करते हैं। उसकी रीच इस वक्त हज़ारों लाखों में हो चुकी है, मिलियंस में इसकी रीच है जिन्होंने इस मजमून को पढ़ा है। इंटरनेशनली इसका इम्पैक्ट क्या होगा आखिर, जिसकी वजह से इतनी एक थरथरी मची हुई है? ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से आप आते हैं, इसी हवाले से नसीम ज़हरा साहिबा से हम गुफ्तगू करेंगे। जी नज़र प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जैसे हमने अपने इंट्रो में भी कहा था कि इस पर बात करेंगे कि द इकोनॉमिस्ट जो मजमून छपा है उसका इंटरनेशनल इम्पैक्ट क्या होगा, और उसके लिए हमें नसीम ज़हरा साहिबा ने ज्वाइन किया। लेकिन उससे पहले मुख्तसरन कि यहाँ पर हुआ क्या। जो इकोनॉमिस्ट को इमरान खान साहब ने लिखा है मजमून, उसमें उन्होंने मौजूदा हालात में इलेक्शन हुए भी तो तबाही और मजाक होगा, PTI को इंतखाबी मुहित के बुनियादी हुकूक से महरूम रखा जा रहा है, लेवल प्लेइंग फील्ड को तो क्या फील्ड ही नहीं दी जा रही, जो निगरां सेटअप है उसके हवाले से भी बड़े उन्होंने सवालात उठाए हैं। हमारी हुकूमत को हटाने के लिए पीछे इस्टेब्लिशमेंट थी। एक दफ़ा फिर अपने इल्ज़ाम को उन्होंने दोहराया है, और एक और इल्ज़ाम को दोहराया है कि अमेरिका की ईमा पर ये कुछ हुआ है। उसके साथ उन्होंने कहा कि अमेरिका के लिए पैगाम आया होगा कि इमरान की वज़ारत उज़्मा को ख़त्म कर दो, वरना ये चीज़ें होंगी। हमारी हुकूमत और मकबूलियत को जो है वो पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को
फिक्र मंद कर दिया है। तो क्या एक दफ़ा फिर ये इस्टेब्लिशमेंट के साथ ऐलान जंग है इमरान खान साहब का, इस हवाले से ज़रा बात करेंगे। नसीम ज़हरा साहिबा हमारे साथ मौजूद। नसीम ज़हरा साहिबा, हमने देखा कि एक मजमून छपा इमरान खान साहब का द इकोनॉमिस्ट में, और उसके बाद से अब तक वो शोर है कि कम ही नहीं हो रहा। वो कैसे कब होगा कि हर आने वाले दिन 2 से 3 दफ़ा द इकोनॉमिस्ट जो है वो उसको ट्वीट भी कर रहा है, उसको बार बार शेयर भी कर रहा है। अब मुझे ज़रा से बताएगा इस सवालों से हट के कि कैसे छपा, किसने लिखा, किसने नहीं लिखा, इसका इम्पैक्ट इंटरनेशनली क्या होने जा रहा है? देखिए, एक तो बात यह है कि एक तो कॉलम आया और इकोनॉमिस्ट में छपा, तो जाहिर है कि ये एक एडेड डायमेंशन है। नहीं तो याद रखें कि ये जो कॉलम है इसके अंदर कोई ऐसी नई बात, कोई बहुत गहरी बात, कोई फलसफाना बात नहीं कि आप कहें कि जी ये कोई नई चीज आई है सामने। तो जो ये इस कॉलम में लिखा है बड़ी वो सिंपल जुबान में, जो हर जगह सोशल मीडिया पे नजर आ रहा है, प्रिंट मीडिया पे नजर आ रहा है, पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर, वही चीज इस पे लिखी गई है। लेकिन जो इसकी एडेड डायमेंशन है वो ये है कि इकोनॉमिस्ट एक रिप्यूटेड मैगजीन है, और शायद जहां सोशल मीडिया इतना न देखा जाए या इतना उस पर अटेंशन ना हो, इकोनॉमिस्ट जो है वो पढ़ा जाता है। दुनिया के पॉलिसी मेकर्स, दुनिया के थिंक टैंक्स, दे ऑल लुक एट दिस मैगजीन एज एन ऑथेंटिक मैगजीन। तो उस हवाले से ये एक एडिशनल बात है। नहीं तो यानी जैसे मैं कह रही हूँ, जहाँ पाकिस्तान विच मैटर्स द मोस्ट, पाकिस्तान में तो किसी को कोई नई चीज नहीं मिली इससे। वो जो इमरान खान कहते हैं, जो आप कहती हैं, जो हम कहते हैं, जो चैनल्स वाले कहते हैं, जो ऑब्जेक्टिवली सिचुएशन को देख रहे हैं, जो कहते हैं, वही चीज इस कॉलम में है। और ये जरूर है कि जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने जो इस पे ट्वीट कर डाला, और वो ट्वीट जो उनका था वो दिलचस्प इस हवाले से था कि 2019 का उनका एक ट्वीट है जिसमें उन्होंने ये कहा था कि कन्विक्टेड इंसान की भी होती है फ्रीडम ऑफ स्पीच होनी चाहिए और जायज होना चाहिए उनको बात करने के लिए। तो उस हवाले से एक उन्होंने उसके बरक्स एक पोजीशन लेके तो उन्होंने कहा कि हम इकोनॉमिस्ट से पूछेंगे कि आपने कन्विक्टेड शख्स का क्यों कर दिया, कॉलम छाप दिया। और उस हवाले से ये भी जरूरी होगा कहना कि चाहे इमरान खान हो चाहे कोई और हो पाकिस्तान में, आपको मालूम है कि 3 लेवल्स पे हर केस जो होता है उसको परखा जाता है, क्योंकि अपील होती है हाई कोर्ट में भी, सुप्रीम कोर्ट में भी। तो लीगली स्पीकिंग, टेक्निकली स्पीकिंग, जब तक कि एक शख्स जो है वो सुप्रीम कोर्ट से भी कन्विक्ट ना हो जाए तो आप उसको नहीं कहते कॉन्विक्ट। पर बहरहाल ये तो कुछ सियासत की बातें हैं, लेकिन हकीकत ये है कि ही इज नॉट अ कॉन्विक्ट। लेकिन जो सोलंकी साहब ने अपना ट्वीट किया है उसके बाद देखने में ये आ रहा है कि इकोनॉमिस्ट बार बार मुझे मेरी रिसर्च टीम बता रही है कि जी शायद 4 या 5 दफा कर चुके हैं। बिल्कुल ऐसी है, बिल्कुल ऐसी है। अभी थोड़ी देर पहले भी उन्होंने किया 7 बजे भी दोबारा से। लेकिन नसीम ज़हरा साहब देखिए, जब इलेक्शंस होते हैं तो उसकी ट्रांसपेरेंसी को मेक श्योर करने के लिए आप देखिए कि इंटरनेशनली और दुनिया भर से बहुत सारे मुल्कों से ऑब्जर्वर्स भी आते हैं, उनको बाकायदा बुलाया भी जाता है। अब एक ऐसे इलेक्शन जो कि एक PTI के एक चेयरमैन ने या बानी चेयरमैन ने एक ये लिख दिया एक ऐसे, और इतने ज़्यादा सवालात उठा दिए, तो अब इसकी ट्रांसपेरेंसी पे और इसकी फ्री एंड फेयर इलेक्शन होने पे तो क्वेश्चंस तो रेज हो गए, तो किस तरह से इसकी इंटरनेशनली एक्सेप्टेबिलिटी होगी इसके रिजल्ट्स की? आपको लगता है इलेक्शन कंट्रोवर्शियल हो जाएंगे? देखिए, मैं बताऊं आपको नादिया, सच्ची बात यह है कि जाती तौर पर मेरे लिए सबसे अहम यह है कि पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। इंटरनेशनली आपको मालूम है कि इंटरनेशनली तो कोई भी कुछ नहीं बोल रहा। इंटरनेशनली इमरान खान के हवाले से मुख्तलिफ रात थी, अच्छा उन्हें निकाल लो, अच्छा है बुरा ये। तो इंटरनेशनली जो सिचुएशन है वो बड़ी मेरी नजर में सेकेंडरी है। जो प्राइमरी है वो ये कि पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है। तो ये आर्टिकल छपने से पहले भी आप जानती हैं कि हमें कोई गैर मुल्की सर्टिफिकेशन की जरूरत नहीं है ये कहने के लिए कि इलेक्शंस सही हो रहे हैं या ट्रांसपेरेंट है या वन साइडेड है या लॉप साइडेड है। हमने अपनी एक जो ऑब्जर्वेशन है वो बयान कर रहे हैं। जो ऑब्जेक्टिव जर्नलिस्ट हैं वो देख रहे हैं कि भाई ऑब्जेक्टिव जर्नलिस्ट क्या बंद करें आंख, फिर भी आपको नजर आ रहे हैं कि किसी के कागज छीन लिए, और कागज छीनने में तो आपको मालूम है
کہ लाहौर के ऑफिशियल ने भी लिख दिया पंजाब के कि जी ये ज्यादती हो रही है, और फिर मामला सुप्रीम कोर्ट में भी चला गया। अखबारात जो हैं, डॉन जैसे अखबार ने, आपके अखबार ने ये लिखा कि जी हमारा जो कॉरेस्पॉन्डेंट सियालकोट या किसी शहर का कि जी वो जो कवर कर रहे थे उनको भी पकड़ लिया। तो ये तमाम मामला तो हमारे सामने है। तो आई पर्सनली स्पीकिंग आई एम नॉट इम्प्रेस्ड कि जी ये इकोनॉमिस्ट में चला गया तो उससे कोई बहुत इम्पैक्ट ऐसा होगा, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो हो रहा है वो अहम है। अब ये जो इकोनॉमिस्ट का जो है मामला, वो तो सोलंकी साहब का शुक्रिया अदा कर ले पीटीआई कि उन्होंने उसको इस तरह से किया कि वो अब वो बार बार इकोनॉमिस्ट ने भी अपना दिखा रहे हैं कि जी हम भी मैटर है, हमारी अपनी पोजीशन है, आप जो मर्जी करें। अच्छा, लेकिन एक तरफ हमें नज़र ये आता है कि जो पीटीआई की अभी लीडरशिप बाहर है, बैरिस्टर गौहर साहब हो गए, वो ये चाहते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट से ताल्लुकात हमारे अच्छे हों। लेकिन अब जो ये मजमून में जो सारी चीज़ें एक दफ़ा फिर खान साहब ने लिख दी हैं कि एस्टैब्लिशमेंट ने ईमा पर निकाला, एस्टैब्लिशमेंट के ईमा पे हमारे साथ ये नहीं हो रहा, तो ये एक और तबले जंग है एस्टैब्लिशमेंट के साथ इमरान खान साहब का, पीटीआई का। देखिए, जो इमरान खान साहब की अपनी पोजीशन है और जो वो कह रहे हैं, और जो बहुत से पहले भी जब आपके पॉलिटिकल प्रिजनर्स होते हैं वो एक कन्वे करते हैं अपना स्टांस, अपनी पोजीशन, लेकिन मुझे लगता है कि हमेशा हम देखते हैं कि दो ट्रैक पे चीजें चलती हैं। एक ये कि जो इमरान खान कह रहे हैं, दूसरा ये कि जो उनकी पार्टी पोजीशन ले रही है, और वो कह रहे हैं जी हमारा सुप्रीम कोर्ट में कॉन्फिडेंस है, हम उधर ही जाएंगे, हम बातचीत करना चाहते हैं, पाकिस्तान फौज हमारी है। तो मेरा ख्याल है कि हमने हमेशा देखा तारीख में, अपनी पाकिस्तान की तारीख में, और वैसे भी सच बात यही है कि ऐसे ही चलती है दुनिया के मुख्तलिफ ट्रैक्स पर चीज चलती है। लेकिन मेरा ख्याल है बहैसियत एक पाकिस्तानी के हम तो ये कहेंगे, मुझे ये लगता है कि ये चीजें कहीं जाके इसमें इन चीजों को, ये क्लैश को और इस सब को रुकना चाहिए। ये आइडियलिस्ट पोजीशन नहीं है, ये वो पोजीशन है जो रियलिस्टिक पोजीशन है, जो पाकिस्तान की बेहतरी में है। तो अब जब तक इमरान खान पर ये केसेस चलते हैं, इमरान खान भी जो बात है वो करते रहेंगे, और उन्होंने अपनी पार्टी को एक कॉन्फिडेंस भी कन्वे करना है, तो इसलिए वो सब बात कह रहे हैं। और ये फिर मैं कहूंगी कि इमरान खान ने कोई नई बात तो नहीं की, लेकिन ये जरूर है कि इमरान खान के मुंह से ये बात निकल रही है तो इसका असर फर्क होगा। लेकिन उनके जो लोग हैं फील्ड में, जो उनकी कोर टीम है, चाहे गौहर अयूब हैं, चाहे अली जफर हैं, चाहे गौहर दूसरे हैं, जी दोनों, ये गौहर अयूब भी, जी सॉरी उमर अयूब, तो ये सब के सब जो हैं ये तो कह रहे हैं कि जी ठीक है, हमने सिस्टम में चलना है, सबके साथ मिल के चलना है। तो हम तो यही चाहते हैं कि जरूर हो कोई मदर ऑफ ऑल जिसमें नवाज शरीफ साहब का रोल हो, आर्मी चीफ भी इन्वॉल्व हो और बात आगे बढ़े। एक आखिरी सवाल, ये जो घोस्ट ऐसे के नाम से चीज़ें आ रही हैं कि जी खान साहब ने तो लिखा ही नहीं, अब इसकी तहकीकात भी हो रही है और कहा भी जा रहा है कि तहकीकात होनी चाहिए। वो खालियात उनके लोग आते हैं, खालियात जाते हैं, कैसे लिख लिया, जेल वाले भी कह रहे हैं यहाँ से नहीं लिखा, तो ये आपको लगता है खान साहब ने ही लिखा होगा या एक घोस्ट ऐसे किसी ने उनके बेहाव पे लिख दिया? मैं आपको बताऊं, आप इस सवाल के जवाब में खुद ही आप देख लें, तकरीरें सुने इमरान खान साहब की, उनकी बातें सुने। मुझे तो, मैं फिर कहूंगी कि मुझे इसमें कुछ नजर ऐसा नहीं आया कि कोई आप कहें कि जी बड़ा कोई नया फलसफा है या कोई बहुत ही शकील बात की है। वो जो हर वक्त कहते रहते हैं वही उसमें कॉलम में है। अब न जाने कि किसने, इमरान खान साहब ने कहा होगा जी ये 4 चीजें, इस पर जाके बाहर कॉलम लिख दो, या उन्होंने खुद लिखा हो, आई डोंट नो। बट इस तरीके से तो हमारे माजी में भी जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं, पॉलिटिकल लीडर्स हैं, वो करते रहे हैं कि जी किसी को बात बता दो और कहो कि जी अब आप लिख दें। ये भी हो सकता है, मैंने तो खुद नहीं देखा तो मैं क्या बताऊं। अच्छा, एक आखिरी सवाल, मुशाहिद हुसैन सईद साहब ने एक इंटरव्यू दिया, वो मदर्स ऑफ ऑल डील की वो बातें कर रहे हैं कि ये जो स्ट्रीट और एलीट का फ़र्क है इसको ख़त्म करना होगा। फ़र्क से मुराद जो डिसकनेक्शन है, आपको ऐसे कुछ हालात मुस्तकबिल करीब में होते दिखाई दे रहे हैं? देखिए, मुझे तो ये समझ आती है कि वही एक तरीका है पाकिस्तान की बेहतरी के लिए। ये इसमें कोई डाउट नहीं है कि जनरल बाजवा और इमरान खान साहब जो दोनों थे, वो दोनों के दोनों पार्लियामेंट्री सिस्टम को अंडरमाइन कर रहे थे। जब इमरान खान साहब की और बाजवा साहब की
दोस्ती हुई और डील हुई और उनको इलेक्शन में लाया गया। ये तो फैक्ट है ना कि पार्लियामेंट्री सिस्टम अंडरमाइन हुआ है। उसके बाद जब फॉलिंग आउट हुई है तो और भी ज्यादा अंडरमाइन हुआ है, जिसमें कि जनरल बाजवा ने भी एक्सेसेस कमिट की और इमरान खान ने भी एक्सेसेस कमिट की। ये तो सब तारीख की बातें हैं, लेकिन जो आगे बढ़ने की बात है उसमें हर सूरत पे पीटीआई इज अ मेजर पार्टी, उसको भी शामिल होना पड़ेगा। अब इसमें जनरल आसिम मुनीर जो कि जिनका इस वक्त एक बड़ा पिविटल रोल है, और पिविटल उनका जैसे हाइब्रिड सिस्टम की मुशाहिद बात करें, सबने बात की है हाइब्रिड सिस्टम है, तो अब जनरल आसिम मुनीर को देखना है और नवाज शरीफ साहब को देखना है कि ये चीज को किस तरीके से गैप को ब्रिज करें जो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए हो और पार्लियामान और इदारों और सबकी बेहतरी के लिए। ठीक है, थैंक यू वेरी मच नसीम ज़रा साहब आपके टाइम का। यहीं पे प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।